السلام علیکم فرینڈ، میرے چینل وقار چوہدری انفارمیشن میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ فرینڈز، آج آپ کے نیو جاب لے کر رہے ہیں جس میں پروگریس پبلک سیکٹر آئی ٹی آرگنائزیشن میں جابس ہیں۔ تو فرینڈ، سب سے پہلے جاب دیکھتے ہیں، ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی جاب ہے۔ اس میں ماسٹر آف ڈگری انہوں نے مانگی ہے فرینڈز کی۔ پہلے آپ کو بتا دوں، یہ تحصیل لیول پر جاب ہے، کانٹریکٹ بیس پہ 1 ایئر کی جاب ہے۔ تو راول پنڈی، اسلام آباد، چکوال، گجرات، میاں بہاؤدین، جہلم، اٹک، گلگت بلتستان، حویلیا، کوکری، مظفر آباد، نیلم، سرگودی، میرپور اور ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی جاب ہے۔ ماسٹر ان ڈگری انہوں نے تعلیم مانگی ہے۔ مختلف سٹیز میں جاب ہیں، سٹیز لکھی ہوئی ہیں، آپ نے دیکھ لینی ہے۔ بیچلر ڈگری ان 4 ایئر پری فیئر، بی بی اے، بی ایس سی ایس، بی ایس آئی ٹی فرام ایف ای سی ریکگنائزڈ یونیورسٹی کا ہونا چاہیے۔ دوسرے نمبر پر جونیئر ایگزیکٹو کی جاب ہے، انٹرمیڈیٹ میں تعلیم مانگی ہے، پری فیئر اور 1 ایئر ریلیونٹ ایکسپیرینس۔ تو یہ سٹیز راول پنڈی، اسلام آباد، چکوال، گجرات، میاں بہاؤدین، اٹک، گلگت بلتستان، جہلم، کوٹلی، میرپور، مظفر آباد، بہاول کوٹ، پونچھ میں یہ جابس ہیں۔ تو فرینڈ، دوسرے نمبر میں نائب کاس کی جاب ہے، جنرل، انہوں نے تعلیم مانگی ہے، پری فیئر بھی 1 ایئر ایکسپیرینس انہوں نے مانگا ہے، 30 ایئر تک ایج اس میں ہونی چاہیے۔ راول پنڈی، اسلام آباد، اٹک، گلگت، کوٹلی اور مظفر آباد میں جابس ہیں۔ سینٹری کی جاب، اس میں تعلیم انہوں نے ایکسپیرینس ہونا چاہیے، صرف 30 ایئر ایج انہوں نے مانگی ہے۔ چکوال، گجرات، ملاکل، گلگت بلتستان میں جاب ہے، نیلم میں یہ جاب ہے۔ سیکورٹی گارڈ، میٹر میٹرک ہونی چاہیے، ایکسائز سروین، ویل بی پریفیئرڈ، 40 ایئر ایج ہونی چاہیے۔ گجرات، اٹک، میرپور میں یہ جاب ہے۔ ڈرائیور کی جاب ہے، میڈل میٹرک، ایل ٹی وی، ایچ ٹی وی لائسنس ہونا چاہیے، ہول جی ٹی، ایس ایکس ایئر ایکسپیرینس، 45 ایئر ایج اس میں انہوں نے مانگی، گجرات، باغ اور میرپور میں یہ جاب ہے۔ انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹ میں بھی اپلائی لانگ تھی وتھ دی سی وی، ٹیسٹڈ کاپیز فرام دی ایجوکیشنل ڈاکومنٹس، سی این سی، ڈومیسائل اینڈ ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ، پی او باکس نمبر 3249، جی پی او، اسلام آباد، ٹل 14 اپریل 2022، بائی دی مینشن دی پوزیشن اپلائی فرام دی ٹاپک ٹاپ رائٹ کارنر انوائرمنٹ۔ تو اپلائی کرنے کا طریقہ یہ ہے، آپ نے اپنے ڈاکومنٹس، ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ، سی وی وغیرہ ان کے پتے پر بھیج دینی، 14 اپریل سے پہلے پہلے ہمیں بھیج دینی۔ نوٹ، ای ڈی اے ول بی ایڈمیٹیبل فار پیئرنگ دی ٹیسٹ انٹرویو۔ فرینڈ، یہ تھی آج کی جابس، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کو ضرور